वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डियर व्यूअर्स, उम्मीद है कि आप लोग सब खैरियत व आफियत से होंगे। डियर व्यूअर्स, आज सज़ा के नाम एक पैगाम जारी करना चाहता हूँ कि बच्चों को सज़ा ना दें, स्टॉप पनिशमेंट। उस्ताद कौम का मेमार होता है। उस्ताद का पेशा एक पैगम्बराना पेशा है। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद फरमाया, इन्नमा बुइस्तु मुअल्लिमा, मुझे मुअल्लिम बनाकर भेजा गया। उस्ताद प्रोफेशनल होना चाहिए। हर काम का, हर एक्टिविटी का एक प्रोफेशनल बंदा होता है। उस्ताद को भी प्रोफेशनल होना चाहिए। प्रोफेशनसी इन टीचिंग उस्ताद के पास होनी चाहिए। अगर वो एक अच्छा बेहतरीन टीचर और उस्ताद बनना चाहता है तो उसको प्रोफेशनल होना चाहिए। आजकल के तालीमी इदारों में बच्चों को सख्त से सख्त सज़ा दी जाती है, नहीं होना चाहिए। आजकल के तालीमी इदारों में हालात ये बने हुए होते हैं कि उस्ताद एक SHO की मंजरकशी पेश करता है और शागिर्द को मुल्ज़िम समझता है। यानी तालीमी इदारे थाने बने हुए हैं। उस्ताद मुख्तलिफ़ किस्म की सज़ाएँ देता है, तो लिहाजा ये सज़ा अब स्टॉप होनी चाहिए। ये सज़ा अब नहीं होनी चाहिए। सज़ा को सोचना चाहिए कि सज़ा के काफ़ी नुकसानात हैं। इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम देख लें तो हम ज़रूर ये बताते चलेंगे कि अल्लाह तबारक व तआला ने सूरत रहमान में फ़रमाया है, अर्रहमान अल्लमल कुरान, वो रहमान ज़ात जिसने कुरान की तालीम दी। यानी कुरान की तालीम के साथ साथ अल्लाह तबारक व तआला ने रहमान की सिफ़त का ज़िक्र किया। अल्लाह के कई सिफ़ाती नाम हैं, क़हार का ज़िक्र नहीं किया, रहमान का ज़िक्र किया। रहमान में रहम का मादा मौजूद है। यानी कुरान की तालीम और तालीम व ताल्लुम में रहम होना चाहिए, मोहब्बत होनी चाहिए, प्यार होना चाहिए, शफ़क़त होनी चाहिए, न कि सज़ा और सज़ा नहीं देनी चाहिए। इस्लाम में ये बात बड़ी वाज़ेह है कि बच्चा जब 7 साल का हो जाए तो उसको नमाज की तरगीब दी जाए। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान है कि बच्चा जब 7 साल का हो जाए तो नमाज की तरगीब दी जाए। अगर 10 साल का बच्चा हो जाए और फिर भी वो नमाज ना पढ़े तो वालिदैन उसको कम सज़ा दे सकते हैं और ज़्यादा नहीं। तो आप यहाँ से अंदाज़ा लगाएं कि 7 साल की उम्र में हम सिर्फ तरगीब दे सकते हैं, मार नहीं सकते। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर बच्चा 10 साल के बाद फिर भी नमाज न पढ़े तो वालिदैन फिर कम से कम सज़ा दे सकते हैं। तो उस्ताद तो बिल्कुल ना पढ़ने पर या ना सीखने पर शागिर्द को सज़ा नहीं दे सकता इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि सज़ा के काफ़ी नुकसानात हैं। आजकल के मुहक्किकीन बताते हैं कि स्टूडेंट्स तालीम से बेजार हो जाते हैं। पनिशमेंट का सबसे बड़ा नुकसान ये है कि स्टूडेंट्स फिर दिलचस्पी नहीं लेते तालीम में, वो इंटरेस्ट टेक नहीं करते। और ये पनिशमेंट जो है ये बाज़ दफ़ा डिस्ट्रक्टिव होता है। सज़ा बाज़ दफ़ा मोर डिस्ट्रक्टिव साबित हो जाती है, ज़्यादा तबाकुन सज़ा साबित हो जाती है। तो लिहाजा कई नुकसानात हैं इसके। स्टूडेंट्स तालीम से बेजार हो जाते हैं और आदमी दिलचस्पी लेते हैं, दिलचस्पी बिल्कुल लेते नहीं। सज़ा का एक नुकसान ये भी है कि हम उन बच्चों को मारते हैं वो जो पढ़ते नहीं, जो नॉइस पॉल्यूशन क्रिएट करते हैं। तो इसके साथ साथ वो अच्छे बच्चे भी मुतासिर हो जाते हैं जो पढ़ने वाले हैं, जो हम्बल और नोबल हैं। सज़ा का एक नुकसान ये भी है कि बच्चे फ्यूचर में या तो क्रिमिनल बन जाते हैं। आपसे क्राइम्स, ये सज़ा, ये पनिशमेंट लर्न करता है, कॉपी करता है, सीखता है। या तो क्रिमिनल बन जाते हैं या तो
بزدل بن جاتے ہیں، یا تو جو کیپیبلٹیز نیچر کی طرف سے اس اسٹوڈنٹس کو جو دی گئی ہیں وہ دب جاتی ہیں اور وہ مغلوب ہو جاتی ہیں اور اسٹوڈنٹ بزدل بن جاتا ہے۔ استاد اور شاگرد کے درمیان جو ایک رشتہ ہے، بہترین رشتہ روحانی باپ اور اولاد کا، وہ ختم ہو جاتا ہے۔ وہ اچھے تعلقات، اچھے ریلیشن شپس کل ہو جاتے ہیں سزا کی وجہ سے، اور لاسٹ میں پھر ڈس رسپیکٹ اور رسپیکٹ پھر نہیں ہوتا، یعنی عزت بالکل نہیں ہوتی، لاس آف رسپیکٹ ہوتا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ استاد اور شاگرد کے درمیان جو کوآپریشن ہے، ایک دوسرے کے ساتھ ہمدردیاں ہیں، وہ بھی ختم ہو جاتی ہیں۔ سزا کی وجہ سے جو رسپیکٹ ہے اسٹوڈنٹس کی، وہ بھی ٹارچر ہو جاتی ہے۔ جیسا کہ کہا جاتا ہے گیو رسپیکٹ اینڈ گیٹ رسپیکٹ۔ استاد اس وقت معزز ہو سکتا ہے جب وہ شاگرد کو رسپیکٹ دے گا، جب وہ شاگرد کو عملی طور پر دکھائے گا کہ یہ رسپیکٹ ہے، پھر وہ شاگرد بھی استاد سے اس کا رسپیکٹ، اس کی عزت کاپی کرتا ہے اور پھر دوسروں کو اور اپنے استاد کو بھی عزت سے نوازتا ہے۔ اسی طریقے سے سزا آخر کار ناکارہ ہو جاتی ہے۔ سزا کی کوئی اہمیت آخر کار نہیں رہتی، آخر کار وہ سزا کا جو اثر ہے وہ اثر پھر نہیں رہتا۔ بار بار اسٹوڈنٹس کو جب استاد سزا دے گا تو پھر یہ سزا کا جو اثر ہے وہ ختم ہو جاتا ہے اور پھر سزا نہیں رہتی۔ اسی طریقے سے میں نے بتایا کہ کلاس میں پڑھائی کی بجائے آخر کار تانے کا ماحول کریٹ کیا جاتا ہے، اور ایک اسٹوڈنٹس کو سزا دینے کی وجہ سے سارا ماحول جو کلاس کا ہے وہ خراب ہو جاتا ہے اور وہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے، سارے اسٹوڈنٹس پریشان ہو جاتے ہیں۔ سزا کی وجہ سے جسمانی غلط اثرات بھی اسٹوڈنٹس پر مرتب ہوتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ مینٹلی ڈس آرڈرز بھی ڈائریکٹلی یا تو انڈائریکٹلی کریٹ ہو جاتے ہیں۔ سزا کی مختلف قسمیں ہیں۔ ایک تو کلیکٹیو سزا ہے، اجتماعی طور پر سب کو سزا دینا۔ ایک اسٹوڈنٹ نے نائز پالوشن کریٹ کیا ہے، اس کی وجہ سے ساری کلاس کے تمام اسٹوڈنٹس کو سزا دی جاتی ہے۔ اور اسی طریقے سے پبلک پنشمنٹ بھی ہے، وہ سارے اسکول کے سامنے، ساری کلاس کے سامنے بچوں کا سزا دینا، یہ بچے کی بے عزتی کرنے کے مترادف ہے، نہیں ہونا چاہیے۔ پبلک پنشمنٹ سے کافی نقصانات ہو جاتے ہیں اور اسٹوڈنٹ کی جو کیپیبلٹیز ہیں وہ ختم ہوتی ہیں۔ اسی طریقے سے اسٹوڈنٹس کو کلاس سے آؤٹ کرنا اور سارے اسکول کے اسٹوڈنٹس کے سامنے بچے کو باہر بھیج دینا اور ان کو مارنا اسٹوڈنٹس کو، تو لہٰذا یہ بھی کافی زیادہ نقصان دہ ہے۔ تو کیا ہونا چاہیے؟ استاد کو یہ کرنا چاہیے کہ کلاس میں پلیزنٹ ماحول بنانا چاہیے اور رسپیکٹ کا ماحول بنانا چاہیے اور ایکسیپٹڈ ماحول بنانا چاہیے۔ ایسا ماحول کریٹ کرنا چاہیے استاد کو کہ بچے اس کو ایکسیپٹ کریں اور بچے اس میں سیف ہوں، ان کا رسپیکٹ اور ان کی جو خصوصیات ہیں اور ان کی جو کیپیبلٹیز ہیں نیچر کی طرف سے جو دی گئی ہیں وہ سب سیف ہوں۔ استاد کو چائلڈ سائیکالوجی پڑھنی چاہیے کہ بچے کے نفسیات کیا ہیں اور بچہ کیا سمجھتا ہے اور بچے کو سمجھنا کتنا ضروری ہے۔ استاد اور شاگرد کے درمیان انڈرسٹینڈنگ بڑی چیز ہے، انڈرسٹینڈنگ ہونا چاہیے، ایک دوسرے کو سمجھنا چاہیے، ایک دوسرے کے رویوں کو سمجھنا چاہیے، شاگرد کے، اسٹوڈنٹ کے جو خصوصیات ہیں، شاگرد کی جو مجبوریاں ہیں، ان سب کو سمجھنا چاہیے، انڈرسٹینڈنگ ہونا چاہیے۔ پھر استاد اور شاگرد کے درمیان ایک اچھا ریلیشن شپ ہوتا ہے، رسپیکٹ ہوتی ہے، عزت ہوتی ہے، کوآپریشن ہوتا ہے، اور اسی طریقے سے تعلیم و تعلم کا جو ایک پروسیجر ہے وہ صحیح طریقے سے چلا آ رہا ہوتا ہے۔ تو لہٰذا استاد کو سوچنا چاہیے کہ اب سزا سٹاپ کریں گے اور آج کے بعد پنشمنٹ اسٹوڈنٹس کو نہیں دیں گے۔ تعلیمی اداروں میں آج کل پاکستان میں کافی سخت سے سخت سزا بچوں کو دی جاتی ہے، اسپیشلی بالخصوص لوور کلاسز کے اسٹوڈنٹس کو، حالانکہ یہ اسٹوڈنٹس کافی چھوٹے ہوتے ہیں
حالانکہ ان کو پیار کی ضرورت ہے، ان کو محبت کی ضرورت ہے، اور ان کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اور ان کی مجبوریوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ لہٰذا استاد کو سزا سے باز آنا چاہیے۔ یقیناً استاد قوم کا معمار ہوتا ہے، استاد ہی اس معاشرے کے مسائل کو بہتر جان سکتا ہے اور بچے کی بہتر تربیت کر سکتا ہے۔